قومی ٹیم کے کپتان سرفراز احمد انگلینڈ کے خلاف ٹیسٹ میچ کھیلنے میں مصروف ہیں، لیکن دوسری جانب یہ انکشاف ہوا ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز نے قومی کرکٹ ٹیم کے کپتان سرفراز احمد سمیت 90 سے زائد کھلاڑیوں کی 2 ماہ کی تنخواہیں روک لی ہیں۔ سرفراز احمد ڈومیسٹک کرکٹ میں پی آئی اے کی نمائندگی کرتے ہیں، لیکن حاضری نہ لگانے کے باعث ان کی 2 ماہ تنخواہ روک دی گئی ہے۔ اسی طرح پی آئی اے میں ہاکی، فٹ بال اور دیگر کھیلوں کے کئی کھلاڑی بھی تنخواہوں کو ترس گئے ہیں، جبکہ ان کھلاڑیوں میں سابق ٹیسٹ کرکٹرز اور کئی اولمپئنز بھی شامل ہیں۔ رپورٹ کے مطابق پی آئی اے کے کھلاڑی تربیتی کیمپ اور غیر ملکی دوروں کی وجہ سے حاضری سے مستثنی ہوتے ہیں، جبکہ پی آئی اے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ کسی بھی کھلاڑی کی تنخواہ جان بوجھ کر نہیں روکی گئی، بلکہ ٹائم مینجمنٹ سسٹم کی وجہ سے جب تک ملازم حاضری نہیں لگائے گا تو اس کی تنخواہ خود کار طریقے سے رک جاتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سرفراز سمیت دیگر کھلاڑی حاضری سے مستثنی ہیں، سسٹم میں کھلاڑیوں کے نام اپ ڈیٹ نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے تنخواہ کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ تاہم 1-2 روز میں کھلاڑیوں کی تنخواہوں کا معاملہ حل کیا جائے گا۔ Subscribe to our channel Parky Links News. Also share and like the video.